میں جناب دانش اکبر پوری سے گزارش کرتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں، بس ذرا سا بنا دیجئے، دو تین لوگ بچے ہیں صرف اب انشاءاللہ۔ اردو ادب شالہ انور جلال پوری اینڈ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام منعقد اس مشاعرے کی نظامت کر رہے واصف فاروقی صاحب کی دعائیں لیتے ہوئے میں چار مصرعے سب سے پہلے خراج عقیدت کے طور پہ پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ کہ اردو ادب میں کتنا اعلی رتبہ نے ور صاحب کا، دل کی ہر ایک دھڑکن سے ہے رشتہ نے ور صاحب کا، جب تک دنیا باقی ہے یہ گائے گی شیر و سخن کو ایسا ملا ہے صدقان بر صاحب کا، شیر و سخن کو ایسا ملا ہے صدقان بر صاحب کا۔ ایک غزل کا ایک دو تین شعر میں پڑھتا ہوں بطور خاص، سماعت کریں۔ کی موجود نہیں تیرے گر دل میں محبت ہے، موجود نہیں دل میں گر تیرے محبت ہے، بیکار کے سجدے ہیں، بیکار کے سجدے ہیں، بیکار عبادت ہے، موجود نہیں دل میں گر تیرے محبت ہے۔ اور آج کے حالات کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیے، میں ایک شعر پڑھتا ہوں۔ کہ محروم رہے جس میں مظلوم ضمانت سے، محروم رہے جس میں مظلوم ضمانت سے، انصاف یہ کیسا ہے، انصاف یہ کیسا ہے، یہ کیسی عدالت ہے، موجود نہیں دل میں گر تیرے محبت ہے۔ اور ایک شعر میں پڑھتا ہوں بطور خاص، سماعت کریں۔ کہ ایمان کی شمع کو زوبار کیے رکھنا، ایمان کی شمع کو زوبار کیے رکھنا، سنتے ہیں اندھیروں کی، سنتے ہیں اندھیروں کی، پھر آئی حکومت ہے، موجود نہیں دل میں گر تیرے محبت ہے۔ اور مکتا بھی دعاؤں کے ساتھ سماعت کریے۔ کس دیش کی عظمت پر ہو جاؤں فنا میں بھی، اس دیش کی عظمت پر ہو جاؤں فنا میں بھی، واللہ میرے دل کی، واللہ میرے دل کی دانش یہی چاہت ہے، موجود نہیں دل میں گر تیرے محبت ہے، بیکار کے سجدے ہیں، بیکار کے سجدے ہیں، بیکار عبادت ہے۔ بہت اچھے بھائی دانش، میں کیا کہنے جناب۔